दोस्तों एक दफा का जिक्र है कि गाहक ने दुकान में दाखिल होकर दुकानदार से पूछा, केलों का क्या भाव लगाया है। दुकानदार ने जवाब दिया कि केले 12 दिरहम और सेब 10 दिरहम। इतने में एक औरत भी दुकान में दाखिल हुई और कहा, मुझे 1 किलो केले चाहिए, क्या भाव है। दुकानदार ने कहा, केले 3 दिरहम और सेब 2 दिरहम। औरत ने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा। दुकान में पहले से मौजूद गाहक थे। खा जाने वाली गजबनाक नजरों से दुकानदार को देखा। इससे पहले कि वो कुछ बोलकर कुछ ऑल फोल बकता, दुकानदार ने गाहक को आंख मारते हुए थोड़ा इंतजार करने को कहा। औरत खरीदारी करके खुशी खुशी दुकान से निकलते हुए बड़बड़ाई, अल्लाह तेरा शुक्र है, मेरे बच्चे इन्हें खाकर बहुत खुश होंगे। औरत के जाने के बाद दुकानदार ने पहले से मौजूद गाहक को मुतवज्जे होते हुए ऐसा क्या कहा कि उसके 14 तबक रोशन हो गए। आपके साथ शेयर करते हैं। कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। अगर आप ये वाक़या सुनेंगे तो उसके बाद आपके जहन में क्या बात आती है, हमें कमेंट सेक्शन में आपकी राय का इंतजार रहेगा। दोस्तों जब दुकानदार गाहक की तरफ मतवज्जा हुआ तो कहने लगा, अल्लाह गवाह है, मैंने तुझे कोई धोखा देने की कोशिश नहीं की। ये औरत 4 यतीम बच्चों की माँ है, किसी भी किस्म की इमदाद लेने को तैयार नहीं है। मैंने कई बार कोशिश की है और हर बार नाकामी हुई है। अब मुझे यही तरीका सूझा है कि जब कभी आए तो इसे कम से कम दाम लगाकर चीज दे दूं। मैं चाहता हूं कि इसका भरम भी कायम रहे और इसे लगे कि वो किसी की मोहताज नहीं है। मैं ये तिजारत अल्लाह के साथ करता हूं और उसी की रजा और खुशनुदी का तालिब हूं। दुकानदार कहने लगा, ये औरत हफ्ते में 1 बार आती है, अल्लाह गवाह है, जिस दिन ये आ जाए मेरी बिक्री इस दिन इतनी ज्यादा हो जाती है कि अल्लाह के गैबी खजाने से मेरे मुनाफे को 2 चांद लग जाते हैं। गाहक की आंखों में आंसू आ गए। उसने बढ़कर दुकानदार के सर पर बोसा दिया और कहा, बखुदा लोगों की जरूरतों को पूरा करने में जो लज्जत मिलती है उसे वही जान सकता है जिसने इसे आजमाया हो। दोस्तों सदका खैरात करने वाले एक मारूफ सहाबी हजरत साद बिन उबादा रजी अल्लाह ताला अन्हुमा, आप इंतहा दर्जे की सदका और खैरात और गरीबों की मदद में खुला दिल रखने की वजह से पूरी दुनिया के अंदर मशहूर थे। दोस्तों आपने जब कभी भी नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया या कभी भी आपने कभी देखा खुद भी कि फलां जगह पे किसी को मेरी ज़रूरत है, तो आपने फौरी तौर पर उसकी मदद के लिए वहाँ पर पहुँचने को तरजीह दी। उनके बारे में सीरत खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हज़रत मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब ने यूँ बयान फरमाया है कि कबीला खुज़रज के ख़ानदान बनु साइदा से थे और तमाम कबीला खुज़रज के रईस थे और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में मुमताज़ तरीन अंसार में शुमार होते थे। हत्ता कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की वफ़ात पर बाज़ अंसार ने इन्हीं को खिलाफत के लिए पेश किया, यानी अंसार में से जो नाम था जो पेश हुआ था वो उनका नाम था। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में वो वफात फरमा गए थे। हिजरत मदीना के वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बनु साइदा के घर के पास से गुजरे तो हजरत साद बिन उबादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत मुंजिर बिन उमरू और हजरत अबू दुजाना ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह आप हमारे पास तशरीफ लाइए, हमारे पास इज्जत है, दौलत है, कुव्वत है, मजबूती है। हजरत साद बिन उबादा ने यह भी अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह मेरी कौम में कोई ऐसा शख्स नहीं जिसके पास खजूरों के बागात मुझसे ज्यादा हो, उसके कुएं मुझसे ज्यादा हो, इसके साथ साथ दौलत, कुव्वत और कसीर तादाद भी हो। इस पर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अबू सालिस इस ऊँटनी का रास्ता छोड़ दो, ये मामूर है और इसी तरीके से ये अपनी मर्जी से कहीं जाएगी। हजरत साद बिन उबादा कबीला बनु साइदा के नकीब थे, जैसा कि पहले भी बयान हुआ कि जो नकीब मुकर्रर किए गए थे उनमें भी उनका नाम था। कहा जाता है कि कबीला औस और खिजरज में ऐसा कोई घर ना था जिसमें 4 शख्स पे दरपे फयाज हों, बड़े खुले दिल के हों, सिवाय दुलीम के, फिर उसके बेटे उबादा के, और फिर उसके बेटे साद, और फिर उसके बेटे कैस के। दुलीम के और इसके अहले खाना की सखावत के बारे में बहुत सी अच्छी अच्छी खबरें मशहूर थी। नबी पाक अलैहिस्सलाम जब मदीना तशरीफ लाए तो साद हजरत नबी पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत में रोजाना एक बड़ा प्याला भेजते जिसमें गोश्त और सुरीद, गोश्त में पके हुए रोटी के टुकड़े या दूध का सुरीद या यासिर के और जैतून का सुरीद या चर्बी का प्याला भेजते और ज्यादातर गोश्त का प्याला ही होता था। साद का प्याला नबी पाक अलैहिस्सलाम के हमरा आप अलैहिस्सलाम के अज़वाज मुत्तहरात के घरों में चक्कर लगाया करता था। दोस्तों यानी ये खाना जो मुख्तलिफ अज़वाज के लिए जाया करता था। बाद रिवायात ऐसी भी हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम के घर ऐसे दिन भी थे कि खाना नहीं होता था। हो सकता है कि रोजाना नहीं अक्सर भेजते हों या शुरू में भेजते हैं, और ये भी हो सकता है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम अपनी सखावत की वजह से, गरीबों के ख्याल की वजह से बाज़ औक़ात इन्हें गुरबा में तकसीम कर देते हों, मेहमानों को खिला देते हों, इसलिए अपने घर में कुछ नहीं होता था। बहरहाल एक रिवायत और है कि हजरत ज़ैद बिन साबित बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत अबू अयूब अंसारी के यहाँ क़याम फरमाया, आप अलैहिस्सलाम के पास कोई हदिया नहीं आया,
پہلا ہدیہ جو میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا وہ ایک پیالہ تھا جس میں گندم کی روٹی کی سرید، گوشت اور دودھ تھا۔ میں نے اسے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے پیش کیا۔ میں نے اس کیا یا رسول اللہ یہ پیالہ میری والدہ نے آپ کی خدمت میں بھیجا ہے۔ آپ نے فرمایا اللہ اس میں برکت ڈالے، اور آپ نے اپنے صحابہ کو بلایا تو انہوں نے بھی اس میں سے کھایا، اور کہتے ہیں کہ میں بھی دروازے تک ہی پہنچا تھا کہ سعد بن عبادہ بھی ایک پیالہ لے کر حاضر ہوئے جسے ان کا غلام اپنے سر پر اٹھایا ہوا تھا، وہ کافی بڑا تھا۔ میں حضرت ابو ایوب کے دروازے پر کھڑا ہو گیا، میں نے اس پیالے کا کپڑا اٹھایا تاکہ میں دیکھ سکوں، تو میں نے سرید دیکھی جس میں ہڈیاں تھیں۔ اس غلام نے وہ ان حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا۔ حضرت زید کہتے ہیں کہ ہم بنو مالک بن نجار کے گھروں میں رہتے تھے۔ ہم میں سے 3 یا 4 افراد ہر رات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں باری باری کھانا لے کر حاضر ہوتے، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 7 ماہ حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر میں قیام فرمایا۔ ان ایام میں حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت اسد بن زرارہ کا پیالہ ہر روز نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آتا تھا، اور اس میں کبھی ناغہ نہیں ہوتا تھا۔ یہاں کچھ وضاحت بھی ہو گئی کہ شروع میں روزانہ کھانا آتا تھا، 7 مہینے تک باقاعدہ آتا رہا، اور اس کے بعد بھی آتا ہوگا لیکن شاید اس باقاعدگی سے نہیں۔ پھر کہتے ہیں کہ اسی کے متعلق جب حضرت ام ایوب سے پوچھا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے ان کے ہاں قیام جب فرمایا تھا تو اس لیے بتائیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے پسندیدہ کھانا کون سا تھا؟ انہوں نے جواب دیا کہ میں نے نہیں دیکھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی مخصوص کھانے کا کبھی حکم دیا ہو اور وہ پھر آپ کے لیے تیار کیا گیا ہو، اور نہ ہی ہم نے کبھی دیکھا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں کھانا پیش کیا گیا ہو اور آپ نے اس میں سے عیب نکالا ہو۔ یہ کہتے ہیں کہ حضرت ابو ایوب نے مجھے بتایا کہ ایک رات حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک پیالہ بھجوایا جس میں تفشیل تھا۔ یہ شوربے کی ایک قسم ہوتی ہے، آپ علیہ السلام نے وہ سیر ہو کر پیا، اور میں نے اس کے علاوہ آپ علیہ السلام کو کبھی بھی اس طرح سیر ہو کر کوئی چیز کھاتے یا پیتے نہیں دیکھا۔ پھر ہم نبی پاک علیہ السلام کے لیے یہ بتایا کرتے تھے کہ صحابہ کو جب پتہ لگ گیا نا کہ نبی پاک علیہ السلام کی پسندیدہ ڈش ہے تو اس کے مطابق پھر بناتے تھے۔ کہتے ہیں کہ آپ کے لیے تشیل جو ہے مشہور کھانا ایک اور ہوتا ہے حریص، یہ گندم اور گوشت سے بنایا جاتا ہے۔ یہ بھی بتایا کرتے تھے کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھا، اور رات کے کھانے میں ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ 5 سے لے کر 16 تک افراد ہوتے تھے، جس کا انحصار کھانے کی قلت یا کثرت پر ہوتا تھا۔ تو یہ بھی جو ہے وہ چیزیں نبی پاک علیہ السلام کے دور کے مطابق جو ہے وہ پیش کی جاتی ہیں۔ دوستو آج کل آپ نے دیکھا ہے کہ معاملات ہی بڑے تبدیل ہو گئے ہیں، ہر چیز ہی بڑی عجیب و غریب ہو گئی ہے۔ اگر کوئی کسی کی مدد کرتا ہے تو ساتھ تصویریں کھنچوا رہا ہوتا ہے، کوئی کسی کی مدد کرتا ہے تو اس کے بارے میں اخبار کے اندر رپورٹیں جاری کی جا رہی ہوتی ہیں۔ محتاجوں، غریبوں، یتیموں اور ضرورت مندوں کی مدد، معاونت، حاجت روائی اور دلجوئی کرنا اسلام کا بنیادی درس ہے۔ دوسروں کی مدد کرنے، ان کے ساتھ تعاون کرنے، ان کے لیے روزمرہ کی ضروریات کی اشیاء فراہم کرنے کو دین اسلام نے کار ثواب اور اپنے رب کو راضی کرنے کا نسخہ بتایا ہے۔ خالق کائنات اللہ رب العزت نے امیروں کو اپنے مال میں سے غریبوں کو دینے کا حکم دیا۔ صاحب استطاعت پر واجب ہے کہ وہ مستحقین کی مقدور بر مدد کرے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ نیکی صرف یہی نہیں کہ آپ لوگ اپنے منہ مشرق اور مغرب کی طرف پھیر لیں، بلکہ اصل نیکی تو اس شخص کی ہے جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر اور فرشتوں پر اور آسمانی کتابوں پر اور پیغمبروں پر ایمان لائے، اور مال سے محبت کے باوجود اسے قرابت داروں، یتیموں، مسافروں، سوال کرنے والوں اور غلاموں کی آزادی پر خرچ کرے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، اور جب کوئی وعدہ کریں تو اسے پورا کرتے ہیں، سختی، مصیبت اور جہاد کے وقت صبر کرتے ہیں۔ یہی لوگ سچے ہیں اور یہی لوگ پرہیزگار ہیں۔ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 177 قرآن حکیم کی سورہ البقرہ میں ارشاد ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھتے ہیں کہ اللہ کی راہ میں کیا خرچ کریں؟ فرما دیجئے کہ جس قدر بھی مال خرچ کرو درست ہے، مگر اس کے حقدار تمہارے ماں باپ ہیں اور قریبی رشتہ دار ہیں اور یتیم ہیں اور محتاج ہیں اور مسافر ہیں، اور جو نیکی بھی تم کرتے ہو بے شک اللہ اسے خوب جاننے والا ہے۔ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 215۔ سماجی بہبود کا بنیادی مقصد معاشرے کے محتاجوں، بے کسوں، معذوروں، بیماروں، بیواؤں، یتیموں اور بے سہارا افراد کی دیکھ بھال اور ان کی فلاح و بہبود ہے۔ دوستو یہ مقصد اسی صورت میں حاصل ہو سکتا ہے جب ایسے لوگوں کی ضرورت اور معذوری کا خاتمہ کر کے معاشرے میں دولت اور ضرورت کے درمیان توازن پیدا کیا جائے۔ جو لوگ معاشرے سے غربت و افلاس اور ضرورت و احتیاج دور کرنے کے لیے اپنا مال و دولت خرچ کرتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو ان کا مقروض بنا لیتا ہے۔ اسے قرض حسنہ کہتے ہیں۔ اللہ پاک کی ذات ہم سب کو اپنے برگزیدہ بندوں کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔